إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. نبی ابو جہل گیا آقا سے، اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری موٹی میں ہے کیا؟ سندھ نبی ابو جہل گیا آقا سے، اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری موٹی میں ہے کیا؟ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا، مٹی سے کنکر بولا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بولے عمر، یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے، چپ کے کیا پڑھتی تھی؟ اپنی بہن سے بولے عمر، یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے، چپ کے کیا پڑھتی تھی؟ بہن نے جب قرآن پڑھا، سن کے کلام پاک خدا، دل عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. وہ جو بلال حبشی ہے، سرور نبی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. وہ جو بلال حبشی ہے، سرور نبی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئے کتنے ان پر، سینے پہ رکھا پتھر، پھر بھی زباں پر جاری رہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی، میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی، چاہے وہ سے آزم ہو یا کہ داتا اجمیری. یاد نہیں تمہیں وہ منظر، جب خود چل کر رب لاکھ کو پروایا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا
ہیں چل تجھ کو مدینے میں مصطفیٰ بلاتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چل چل مدینے چلتے مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدلتے ہیں ساری دنیا سرکار کی بارگاہ میں درود پاک کا نظرانہ مل کے پیش کیجیے گا. پڑھیے بلغ اللولا بکمالہ بلغ اللولا بکمالہ کشفت جاب جمالہ حسنت جمیوں کے سالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ پڑھیے صلو علیہ وآلہ جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے فیصلے بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ پڑھیے صلو علیہ وآلہ بے بروں سے لاکھ برا سہی مگر ان سے ہے میرا واسطہ میری ناج رکھنا میرے خدا میری ناج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ پڑھیے صلو علیہ وآلہ اور تیرا جلوہ پیش نظر رہے تیرا جلوہ پیش نظر رہے تجھے دیکھ کر میں جیا کروں تیرا جلوہ پیش نظر رہے تجھے دیکھ کر میں جیا کروں میں کہوں غلام ہوں آپ کا میں کہوں غلام آپ کا وہ کہیں گے ہم کو قبول ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اور یہ سما بھی کیسا عجیب ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے یہ سما بھی کیسا عجیب ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے تو
نبی سے کتنا قریب ہے، تو نبی سے کتنا قریب ہے، یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے، صلو علیہ وآلہ، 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 جس پہ نظر ڈالی، جس جس پہ نظر ڈالی، دیوانہ بنا ڈالا، جس جس پہ نظر ڈالی، دیوانہ بنا ڈالا، ساقی نے جسے چاہا مستانہ بنا ڈالا، بلبل کو چمن پیارا، ہم کو در جانا، بلبل کو چمن پیارا، ہم کو در جانا، بلبل کو چمن پیارا، ہم کو در جانا، وہ پھول کا شہدائی، شہدائی میرے جانا، وہ پھول کا شہدائی، میں یار کا دیوانہ، وہ پھول کا شہدائی، میں یار کا دیوانہ، بل بل کو چمن پیارا، ہم کو تر جانا، شہدائی وہ پھول کا شہدائی، میں یار کا دیوانہ، ساقی نے جسے چاہا مستانہ بنا ڈالا، اور جو تم ہو وہی میں ہوں، تقریر ہے بس اتنی، جو تم ہو وہی میں ہوں،
बस इतनी तुम हुस्न के मालिक हो मेरे जाना तुम हुस्न के मालिक हो मेरे दिल पर तुम हुस्न के मालिक हो मैं हुस्न का दीवाना तुम हुस्न के मालिक हो मेरे जाना तुम हुस्न के मालिक हो मस्ताना बना डाला दुनिया में मुझे अपना जब तुमने बनाया है दुनिया में मुझे अपना जब तुमने बनाया है दुनिया में मुझे अपना जब तुमने बनाया शर्म में भी कह देना मेरे जाना कहे शर्म में भी कह देना ये है मेरा दीवाना मैं शर्म में भी कह देना ये है मेरा दीवाना सासी ने जिसे जा मस्ताना बना डाला एक कैसे को लैला ने मजनू बनाया था एक कैसे को लैला ने मजनू बनाया था एक कैसे को लैला ने मजनू बनाया तुझसे चा दीवाना बना डाला तुमने तुझसे चा दीवाना बना डाला तुझसे चा मस्ताना बना डाला बस इतना करम करना जब जान लबों पर हो मेरे जाना जब जान लबों पर हो मेरे जाना जब जान लबों पर हो तुम सामने आ जाना सांसें तुझसे जा मस्ताना बना डाला से हमें मतलब मेरे जाना सच तो से हमें मतलब मेरे जाना सच तो से हमें मतलब काबा हो या भूल खुदना सासी ने जिसे चाहा मस्ताना बना डाला और बेदम मेरी किस्मत में झूठा है न झूठेगा मेरे जन झूठा है न झूठेगा संसे दर जा जाना झूठा है न झूठ
पूछेगा संसेतर जाना सासेत जिसे जा मस्ताना बना डाना हाफिज बिलाल कादरी साहब को कि वो आए और अपने नूरानी बयान से हमारे कुलूब को मुनव्वर फरमाए, उनका नारों से इस्तकबाल फरमाए। नारे तकबीर, नारे ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفيعنا وشفاع صدورنا قوتنا وقوة عيوننا أعلانا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والقرآن الحميد يا سيدي يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا راحة العاشقين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله لائق عزت احترام حضرت پیر طریقت راہبر شریعت مختار احمد قادری و دیگر تمام حاضرین سامعین، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس کی عطا توفیق سے، اس کے محبوب بندے حضرت سیدنا خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری المعروف الخواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اس بابرکت عرس کی تقریب میں ہم حاضر ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی محبت میں زندہ رکھے اور انہی کی تعلیمات پر عمل کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ حاضرین محترم، یہ عرس کی تقریب ہے، سالانہ اس کا انعقاد ہوتا ہے، مجھ ناچیز کو بھی حاضری کا شرف حاصل رہتا ہے۔ عرس یہ عروس سے بنا ہے، یہ لفظ عرس عروس سے نکلا ہے۔ عروس وہ جملہ ہے، وہ کلمہ ہے جو اللہ کے
فرستادہ فرشتے قبر میں منکر نکیر کی حیثیت سے جب آتے ہیں اور اللہ کے برگزیدہ بندے ایک کامل مومن سے جب سوالات کرتے ہیں اور وہ اس کے صحیح جوابات دیتا ہے، پہلا سوال من ربک، تیرا رب کون ہے، تو ایک کامل مومن کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ دوسرا سوال کرتے ہیں ما دینک، تیرا دین کیا ہے، تو ایک کامل مومن کہتا ہے دین الاسلام، اسلام میرا دین ہے۔ تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرائی جاتی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں پوچھا جاتا ہے ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل محمد، تو اس ہستی کے بارے میں کیا کہتا تھا۔ تو جب اس تیسرا سوال کا جواب ایک کامل مومن دیتا ہے، کہتا ہے یہ میرے نبی ہیں، اللہ نے انہیں بھیجا، یہ میرے آقا ہیں، جب حضور کی پہچان اسے مل جاتی ہے، یارو حضور کو وہی پہچانتا ہے جو دنیا میں وہ اعمال کرتا رہے جس سے میرے آقا کو آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد ہے نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ جو حضور کا غلام نماز قضا نہیں کرتا، نماز نہیں چھوڑتا، وہ حضور کی آنکھیں ٹھنڈی کرتا رہتا ہے، انہی آنکھوں کو قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان نصیب ہوگی۔ جب کامل مومن بندہ پہچان لیتا ہے تو پھر وہ اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے جو منکر نکیر کہلاتے ہیں، اب اس پہچان کے بعد اسے یہ جملہ کہتے ہیں کہ نم کا نوم العروس، اب سو جا جس طرح دلہن شب عروس سوتے ہیں۔ اب میں اور آپ سب جانتے ہیں شب عروس دلہن کا سونا ایک خوشی پر مبنی ہے، تو ہر نیک کامل مومن بندہ جب حضور کو پہچان لیتا ہے پھر اس کا قیامت تک اس کی قبر میں سونا وہ خوشی پر مبنی ہوتا ہے۔ اس وجہ سے وہ جب دن آتا ہے، وہ دن اس کے وصال کا، اس کی تدفین کا، وہ دن جب وہ تاریخ آتی ہے، تو چونکہ اس کا وہ عروس کا دن ہوتا ہے، وہ خوشی کا دن ہوتا ہے، وہ جملہ جو فرشتے اسے کہتے ہیں کہ شب عروس جس طرح دلہن سوتی ہے اسی طرح تو سو جا، اس سے یہ عرس نکلا ہے، اسی نسبت سے اللہ کے برگزیدہ بندوں اولیاء کرام کا عرس ہوتا ہے، اور عرس ہم اس کا انعقاد کرتے ہیں، اس سے عرس بنا ہے۔ ٹھیک ہے، جو آیت مقدسہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے، اس اللہ کے برگزیدہ بندے کے شان میں اس میں ذکر ہے، اللہ فرماتا ہے ان الذین آمنوا، یہ وہ عمل ہے جو حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ ہم سب نے اپنا احتساب کرنا ہے، بیٹھ کے سوچنا ہے، پانچ وقت حضور کی آنکھیں ٹھنڈی کرنی ہے، شام کو سونے سے پہلے ہم نے غور کرنا ہے آج کون سا وقت تھا جس وقت ہم نے اپنے آقا کی آنکھیں ٹھنڈی نہیں کر سکے۔ اگر ایسا کیفیت ہے تو اس نماز کو دہرائیں، اس نماز کو قضا کریں تاکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں، اس عمل کو مکمل کر کے سویا کریں۔ جب پانچوں وقت کی نماز پڑھ کے آپ سوئیں گے، حضور کی آنکھیں ٹھنڈی کر کے سوئیں گے، آپ کی نیند پرسکون ہوگی، اور کل قیامت قبر کے اندر
ان آنکھوں سے حضور کی پہچان بھی نصیب ہو جائے گی. اعمال صالحہ, ہم سمجھتے ہیں کہ اعمال صالحہ نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, یہ زکوٰۃ ہے. نہیں میرے بھائی, میں نے عرض کیا اعمال صالحہ میں جن کا تعلق عبادات سے ہے, یعنی براہ راست اللہ سے جنہیں عبادات کہا جاتا ہے, وہ تعلیمات مصطفیٰ میں صرف 10% ہے. اگر ساری دین کی تعلیمات کو کھنگالا جائے 10% عبادات ہے, 90% جو ہے وہ معاملات ہیں. وہ معاملات ہیں. معاملات کیا ہیں؟ وہ لوگوں کے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ ہیں. ہم نے اللہ کے بندوں کے ساتھ, اللہ کی مخلوق کے ساتھ وہ رویہ اختیار کرنا ہے, وہ روش اختیار کرنی ہے, وہ لہجہ اختیار کرنا ہے جس سے ان کا دل خوش ہو جائے. ہم نے اللہ کی مخلوق اور اللہ کے بندوں کی ویلفیئر کے کام کرنے ہیں, ان کی بھلائی چاہنی ہے. ہم میں سے بہت کم اس دور میں بہت کم ایسے لوگ ہیں جو ویلفیئر کے کام کرتے ہیں, جو کسی کی بھلائی کے کام کرتے ہیں, جو اس طرف جاتے ہیں, بہت کم لوگ ہیں. ہم میں سے اکثریت ایسے لوگوں کی ہو گئی ہے فی زمانہ کہ یا تو ہم عیب جو ہو گئے ہیں یا عیب گو ہو گئے ہیں. یا تو کسی کی عیب جوئی کرتے ہیں, عیب تلاش کرتے ہیں, یا پھر عیب بیان کرتے ہیں ان کے. یعنی جن چیزوں کا اللہ نے پردہ رکھا ہے, اگر ہمارے ہاتھ کسی کا عیب آ گیا ہے, کوئی نقص آ گیا ہے, اور پھر اس کو عیب بیان کرتے رہتے ہیں. درود کرتے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو عیب جوئی میں لگے رہتے ہیں, جو کم تعلیم یافتہ ہیں وہ عیب گوئی میں لگے رہتے ہیں, جو تھوڑا بہت جانتے ہیں ان میں سے کئی لوگ عیب جوئی کرتے ہیں. تو ان چیزوں سے ہمیں باہر آنا ہوگا. وہ معاملات جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ متعلق ہیں ان کو احسن طریقے سے نبھانا ہوگا. اولیاء اللہ جن کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, فرمایا بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے بارے میں جو فرمایا سیجعل لهم الرحمن ودا, اللہ رحمان خدائے رحمان پھر ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دے گا. آج ہم کس کی محبت میں یہاں جمع بیٹھے ہیں؟ حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی محبت میں بیٹھے ہیں, ان کی عرس کی مبارک کی اس تقریب میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان سے محبت ہم نے تو ان کی زیارت نہیں کی جی, 800 سال پہلے اس دنیا میں تھے, ٹھیک ہے, مگر وہ ان کے اعمال, ان کے صالح اعمال, ان کے وہ معاملات جو براہ راست اللہ کے ساتھ, وہ معاملات جو براہ راست اللہ کی مخلوق کے ساتھ تھے, ان کو احسن طریقے سے نبھایا. اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا کہ میں ایسے لوگوں کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کر دوں گا. جب بندہ ایسے اعمال کرتا ہے پھر اللہ تعالی جبرائیل کو بلاتا ہے اور فرماتا ہے, جبرائیل وہ عرض کرتا ہے جی رب جلیل, اللہ فرماتا ہے وہ میرا فلاں بندہ ہے, مجھے بڑا پیارا ہے, میں اسے محبت کرتا ہوں. جبرائیل کہتا ہے ہاں باری تعالیٰ, وہ اس لائق ہے, میرے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ فرماتا ہے تو بھی اس سے محبت کر. اسی لمحے حضرت جبرائیل کا وہ بندہ محبوب ہو جاتا ہے. پھر جبرائیل عرض کرتا ہے میرے اللہ اور کیا حکم ہے؟ اللہ فرماتا ہے جا آسمان والوں میں ندا کر دے, میرا وہ بندہ میرا محبوب ہے, تم بھی اس سے محبت کرو. حضرت جبرائیل علیہ السلام سارے آسمانوں میں ندا کر دیتے ہیں کہ فلاں روئی زمین کے فلاں خطے پر بیٹھا ہوا جو فلاں شخص ہے وہ اللہ کا محبوب ہے, اللہ اسے محبت کرتا ہے, اللہ کا حکم یہ ہے تم بھی اس سے محبت کرو. اس لمحے تمام آسمانی مخلوق کا محبوب بندہ بن جاتا ہے. اللہ پھر یہ حکم دیتا ہے جبرائیل کو جاؤ زمین پر اور زمین میں ندا کر دو کہ فلاں روئے زمین کے فلاں خطے پر بیٹھا ہوا فلاں میرا بندہ میرا محبوب ہے, تم بھی اس سے محبت کرو.
اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کی تمام مخلوق میں ان کی محبت رکھ دیتا ہے، پھر صدیاں بیت جائیں ان کی محبت میں کوئی کمی نہیں آتا. 800 سال بیت گئے، 800 سال بعد آج ہم ان کی محبت میں بیٹھے ہیں. ان کے اعمال کا معاملہ کیا تھا؟ آج ان کی کوئی کرامتیں میں نہیں بیان کروں گا، اعمال آپ کو سناتا ہوں. آپ کا بچپن کا زمانہ تھا حضور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ، بچپن کا زمانہ تھا. عید الفطر کا دن تھا، عید کا دن تھا، آپ عید کی نماز کے لیے تشریف لے جا رہے تھے. عید کی نماز میں آپ نے دیکھا ہم سارے مسلمان جاتے ہیں، سارے اور اپنے بچوں کو بھی لے جاتے ہیں، بچے بھی خوشی خوشی عیدگاہ کی طرف جاتے ہیں اور خوشی کے عالم ہوتا ہے. تو حضرت خواجہ غریب نواز کا بچپن کا عالم ہے، عید کی نماز کے لیے جا رہے ہیں. راستے میں، راستے کے کنارے ایک نابینا بچہ کھڑا ہے جو اس کے لباس سے اس کی غربت بھی آیا ہے، ان کا لباس پھٹا پرانا ہے جو اس کی غربت کی دلیل تھا. آپ عید گاہ کی طرف نہیں جاتے، سیدھا اس بچے کے پاس جاتے ہیں، اس کا ہاتھ پکڑ کر ساتھ لے جاتے ہیں اور اسے نہلاتے ہیں، دھلاتے ہیں، اپنا فاخرانہ لباس اتار کر کے اسے پہناتے ہیں. آپ سادہ لباس پہن کر کے پھر اس کو اپنے ساتھ عیدگاہ میں لے جاتے ہیں، عیدگاہ میں لے جاتے ہیں. میں نے عرض کیا کہ عبادات ایک الگ چیز ہے، وہ اس کا تعلق براہ راست اللہ سے ہے. ان کو اگر ہم تقسیم کریں وہ 10% ہے تعلیمات مصطفیٰ میں. دیگر جو معاملات ہیں جن کا تعلق اللہ کی مخلوق سے ہے وہ 90% ہے. وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کی مخلوق کی ویلفیئر ہے، ان کی بھلائی چاہنا ہے، ان کی خیر خواہی چاہنا ہے. پھر آپ کی عمر تقریباً 15 سال ہے، آپ اپنے باغ میں کھڑے ہیں ان کی آبیاری کرنے کے لیے. حضرت ابراہیم قندوزی رحمۃ اللہ علیہ وہاں آتے ہیں، ایک بزرگ آتے ہیں، آپ نے ان کو دیکھا، ان کی تعظیم کی، ایک سایہ دار درخت کے نیچے بٹھایا، پانی پیش کیا، اچھے عمدہ انگور ان کی خدمت میں پیش کیے. پھر کتنا کرم ہو گیا، انہوں نے اپنی گدڑی سے ایک روٹی کا ٹکڑا نکالا، چبا کر کے پھر اسے دے دیا. آج کے دور میں ہم اپنے ماں باپ کا بھی شاید جھوٹا کھانے کو تیار ہوں ہم میں سے جو. تو اس ایک مجزو فقیر، اس کا منہ کا چبایا ہوا روٹی کا ٹکڑا آپ نے لیا، فوراً کھا لیا، بس وہ روٹی کا ٹکڑا اندر جانے کی دیر تھی، دل کی دنیا بدل گئی. پھر کیا ہوا، آپ نے، وہ پنچکی کے مالک تھے، اس کو بیچا، سب کچھ اللہ کی راہ میں خیرات کرتے ہوئے والدہ سے اجازت لے کر کے حصول علم کے لیے چلے گئے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے وہ مقام عطا فرمایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو شخص چھوٹوں پر شفقت نہ کرے، بڑوں کی تعظیم نہ کرے، وہ ہماری امت سے نہیں ہے. مقام فکر یہ ہے، کیا ہم چھوٹوں پر شفقت کرنے والے ہیں، بڑوں کی عزت و تعظیم کرنے والے ہیں؟ ان ہستیوں نے جو مقام پایا ہے ان ذرائع سے پایا ہے، ان ذرائع سے پایا ہے. پھر کرامت کی بات بھی ایک کرتا چلوں، جب آپ فیضیاب ہو گئے، آپ کی ولایت کا شہرا ہر طرف پھیل گیا، ابھی بغداد میں تھے، ابھی ہندوستان کی طرف تشریف نہیں لائے تھے، جب ہر طرف آپ کی ولایت کا چرچا پھیل گیا، 7 آتش پرست جوگی آپ کو آزمانے کے لیے، یا آپ کو ولایت کی راہ سے ہٹانے کے لیے، آپ کے قدم مستزلزل کرنے کے لیے آئے، تو آئے تو انہوں نے طوفان بدتمیز برپا کیا ہوا تھا. آپ نے بس ایسے ہی نگاہ اٹھائی، بس نگاہ اٹھانے کی دیر تھی، اب وہ قدموں میں گر کر کے غلامی حاصل کر لی، کلمہ پڑھ لیا. آپ نے ان سے پوچھا تم آگ کی پوجا کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے کہا جی اس لیے آگ کی پرستش کرتے ہیں کہ اس دنیا میں مرنے کے بعد ہمیں آگ نہ جلائے. انہوں نے کہا اس طرح تو تم آگ سے جلنے سے بچ نہیں سکتے. تو انہوں نے کہا کہ آپ آگ کی پوجا نہیں کرتے، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، کیا آپ کو آگ نہیں جلائے گی؟ آپ نے فرمایا تم معین الدین کی بات کرتے ہو، آگ تو میرے جوڑوں کو بھی نہیں جلائے گی. آپ نے اپنے
درویشوں کو حکم دیا میرے جوڑے اٹھاؤ اور اٹھا کر کے آگ میں ڈال دو. اور آگ میں جب ڈال دیا تو حاتف غیب سے آواز آئی کہ ہم اپنے محبوب کے جوڑے بھی آگ سے محفوظ رکھتے ہیں. پھر وہاں سے آپ یہاں تشریف لائے تو آپ خواجہ غریب نواز سے کے لقب سے ملقب ہوئے. اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کا معمول ہوتا تھا آپ کسی قریا میں کسی بستی میں آپ تشریف لے جاتے تو یہ پوچھتے سب سے غریب گھرانہ کون سا ہے, سب سے غریب گھر کون سا ہے. آپ ان کے ہاں قیام فرماتے. جب آپ ان کے ہاں قیام فرماتے آپ کے معتقدین مریدین متوسلین اکٹھے ہو جاتے, نذرانے پیش کرتے, کوئی روپیہ پیسہ دیتا, کوئی سونا چاندی دیتا, کوئی اناج دیتا, کوئی کپڑے دیتا. رات اس طرح بسر ہوتی, صبح ہوتی اس غریب کو یہ فرماتے ہیں بیٹا یہ تیرا ہے میرا نہیں ہے. ایک ہی رات میں اس غریب کو نواز دیتے, اس لیے آپ غریب نواز بنے. آج کے دور میں آپ سے کوئی کہتا ہے جی وہ تو آپ اس کو غریب نواز کہتے ہیں, آپ تو مشرک ہو گئے. نوجوان کے پاس جواب ہی نہیں ہے. بھائی غریب نواز اس لیے ہوئے وہ غریبوں کو نوازتے تھے اس طرح. تو ہمیں ان ہستیوں کے سنتوں پر عمل کرنا ہے, ان کے اعمال کو اپنانا ہے, فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو آج کی بات یہیں تک. اللہ کی بارگاہ میں دعا, اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تعالی ہمیں حضور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے فیض سے اللہ تعالی ہمارے قلوب کو منور فرمائے. آمین. Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة لله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله أهل بيته وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء
والقعد والمرض والألم اسمه مقروء مرفوء مشفوء منقوش في اللوح والقلم سيد الأرب والأجم اسمه مقدس مؤثر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كعف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيه الأمم صاحب الجود والكرم والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مرقبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفي المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين بسباح المقربين محب الفقراء والقرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين سيد الثقلين نبي الحليم فلا تلوا لا بكما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله أهل بيته وأصحابه وبارك وسلم وصل وسلم عليه وعليهم أجمعين مرحبا سد مرحبا مرحبا غوث المعظم سيد الشاء اسفنديار شمع رشد و هداية طيب الشاء اسفنديار خدا بندا بپیران طریقت بیارا نمد مارا ہے حقیقت بپیر کے مادد سرکار حضرت سید صوفی شاہ محمد اسفندیار شاہ قادری تیجی بخشی اسفندیار ولی اسر بپیر ماں کے میرے آقا میرے مولا میرے پیر و مرشد حضرت سید صوفی شاہ محمد مختار احمد قادری تیجی بخشی اسفندیار ولی است ترحمنا کے ذات تو رحمان است ترحمنا کے ذات تو رحیم و کریم است یا رب جل جلالہ و عمن والہ و محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحر علی مولا علی مشکل کشا شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار حسین شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دی پناہ است حسین سرداد نداد دست در دست عزید حقا کی بنا الہ الہ است حسین شہ والا مدد یا رب محمد بحر علی با حسین و شہ والا مدد بے زین و بابا کرو جا پر بے قاظم و موسیٰ رضا مدد با ولایت معروف کرخی بے عبداللہ حسیدی سختی
بجنید و عاشق ابوالقاسم باب الواحد بارا زامت دے باب الفرحا باب الحسن و علی با سعید مبارک مقدومی پیش شیخ المشایخ پیر جہاں یا سیدنا عبدالقادر آقا مدد آقا مدد مولا مدد شایق پیر جہا یا غوث العظم مولا مدد بے عبدالرزاق و شرف الدین با وحاق بہاؤدین و ولی با عقیل و شمس و غدار امام بے شمس و خدا مدد بے رحمان بن محبوب علی باب ذیل و کمال و اسکندر شاہ باب فیل و احمد سر ہندی با آدم حسن گاتا مدد شاہ محمد عبد السمیع و سید شاہ جلال الدین و سید شاہ محی الدین بے شاہ محمد تیغ علی اے رب العرش اولا مدد از بحر غوث زمان رسول نما اعلی حضرت دادا سرکار نبی بخشتے گی مقبول خدا محبوب نبی مقبول خدا محبوب نبی آو ہر دور جے صفا مدد بے غوث المعظم شاہ اسفند یار ہم شکل نبی روح المہدی اے سمیع و بصیر و علیم و خبیر اے ہادی فیض جہاں مدد شاہ اسفند یار ہم شکل نبی روح المہدی اے سمیع اے ہادی فیض جہاں مدد بے غوث المعظم شاہ اسفند یار ہم شکل نبی روح المہدی اے سمیع و بصیر و علیم و خبیر اے ہادی فیض جہاں مدد بے پیکر پیر مغا ہمدم بے بحر معرفت شرح مختار او نظر کرم ہم آسی پہ فیل و شہ فتحا مدد پے پے کر پیر مغا ہمدم پے بہر مار پت شہ مختار او نظر کرم ہم آسی پے بت فیل و شہ فتحا مدد پے پے کر پیر
ہم آسی پہ بٹ فیلو شہ پت ہا مد دے برحال من کر کے سیا ان نظر کرم ہو یا نظر کرم ہو یا شاہ ان نظر کرم ہو یا مرشد ان نظر کرم ہو یا مرشد ان نظر کرم ہو یا مرشد برحال من گر کے ان لطف و عنایت پہ پایا در کو چلا ہو علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ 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 علیہ وسلم سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأهل بيته وأصحابه وبارك وسلم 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 عليه وعليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأهل بيته وأصحابه وبارك وسلم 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 عليه وعليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأهل بيته وأصحابه وبارك وسلم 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 عليه وعليهم أجمعين. استغفر الله ربي من كل ذنب وتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب وتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب وتوب اليه معكم مولا میں فل کا اہتمام کیا کہ میرے مولا ہم نعت پیش کیے میرے مولا میلاد شریف پیش کیے نعت کو مولا مالک و مولا اس بات کے خانی کا اہتمام کیا گیا عرس شریف کا اہتمام کیا گیا میرے مولا قرآن مجید کی چند صورت پڑھی کہ نور شریف نور تاج سجدہ شریف پڑھا اس کے پڑھنے میں تلفظ کی ادائیگی میں خوشبو پانی نظر نیاز کے اہتمام کیا مولا چادر شریف کا اہتمام کیا مولا لباس کا اہتمام کیا مالک مولا سن کے اہتمام کرنے میں کسی قسم کی بھی بھول جو غلطی گستاخی بے سوہم کا زندانستہ نادانستہ ہو گئی میرے مولا اپنی رحیم کی
کریمی کے سر کے طفیل میں، اپنے محبوب کے سر کے طفیل میں، اپنے حبیب کے سر کے طفیل میں مولا معاف فرماتے ہوئے اپنے بارگاہ عالیہ میں قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، قبول و مقبول فرماتے ہوئے اس 23 سال ثواب ہمارے آقا مولا سرکار مدینہ رسول خدا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے میرے مولا قبول و مقبول فرما لیجئے، یا آقا مولا اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لیجئے، یا مالک و مولا اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، قبول فرماتے ہوئے اس 23 سال ثواب آپ کے وسیلہ جلیلہ سے آپ کے آل اولاد اہل بیت ازواج محترات تمام خلفاء راشدین تمام انبیاء سابقین تمام ملائکہ مقربین تمام شہداء صالحین صدیقین تابعین تابعین انصار مہاجرین کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کنجتن پاک و غوث قطب ابدال چار پیر 14 خان وادے بچار 11 بہنوں کے بار ایمان کے شہداء کربلا کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، اس واقعہ خانی کے ثواب پیران پیر دستگیر شیخ سیدنا محی الدین عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے مولا قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، اس واقعہ خانی کے ثواب آپ کے وسیلہ جمیلہ سے مشائخ سلسلہ علا قادریہ مجدد دیا بدانیہ فریدیہ تیخیہ بخشیہ اسفند دیالیہ کے تمام مسلمان دین کے بارگاہ میں درجہ بدرجہ پیش کرتے میرے مولا قبول و مقبول فرما لیجئے، فردوسیہ قلندریہ فریدیہ جنیدیہ رفیدیہ شرفیہ اور جن کے نام سے واقف ہے نا واقف ہے مولا، جن کے نام لیے نہ لے سکے تمام اصلاح سے بزرگان دین کے بارگاہ میں درجہ پہ درجہ پیش کرتے ہیں مولا قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، اس فاتحہ خانی کے ثواب مشرق سے مغرب تک جنوب سے شمال تک جتنے بھی غوث قطب ابدال مسجد سالک برار اخیار مس کلندر جو دنیا میں آئے جو پردہ فرما چکے جو موجود ہیں جو آنے والے ہیں تمام ہی کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول مقبول فرما لیجئے مولا، اس بات یہ خانی کے ثواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لیجئے مولا، اس بات یہ خانی کے ثواب مولا علی مشکل کشا شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے مولا قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، اس فاتحہ خوانی کے ثواب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے مولا، اس فاتحہ خوانی کے ثواب خاتون جنت سید نساء فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، اس فاتحہ خوانی کے ثواب آقا حسن علیہ الصلوۃ والسلام آقا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے مولا قبول و مقبول فرما لیجئے مولا، اس فاتحہ خوانی کے ثواب آپ کے بھائی بھتیجے بھانجے آپ کے لخت جگر زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ معصوم علی اکبر معصوم علی اصغر امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلم الکیل آپ کے دونوں صاحبزادے محمد و ابراہیم عباس علمدار اون و محمد آپ کے تمام جانصار ساتھیوں کے بارگاہ میں درجہ بہ درجہ پیش کرتے مولا قبول مقبول فرما لیجئے قبول فرما لیجئے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے مولا، اس بات کی خانی کے ثواب امام اعظم امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے معروف کرتی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے تعالی فضائل سقادری بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے آل سرکار تیم علی شاہ رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے ہمارے دادا سرکار صوفی شاہ نبی بخش دہی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول مقبول فرما لیجئے مولا، اس بات یہ ثواب میرے آقا میرے مولا میرے پیر مرشد سیدنا صوفی شاہ محمد اسفندیار شاہ قادری تیغی بخشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے میرے آقا میرے مولا اپنے بارگاہ
دعا میں قبول فرما لیجئے میرے مولا، بالخصوص اس فاتحہ خوانی کے ثواب میرے آقا، میرے مولا، میرے پیر مرشد سیدنا صوفی شاہ محمد اسفندیار شاہ قادری تقی بخشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے میرے آقا، میرے مولا، اپنے بارگاہ میں قبول مقبول فرما لیجئے مولا، ہم سب کا حاضر ہونا اپنے بارگاہ میں قبول مقبول فرما لیجئے، صاحب مسجد کا اہتمام کرنا اپنے بارگاہ میں قبول مقبول فرما لیجئے، مالک و مولا اس محفل کا اہتمام کیا مولا، اس محفل کا اہتمام کرنا اپنے بارگاہ میں قبول فرما لیجئے میرے آقا، میرے مولا، ہم سب کی حاضری کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما لیجئے میرے آقا، میرے مولا، اس فاتحہ خوانی کے ثواب بالخصوص فاتحہ خوانی کے ثواب خواجہ عباس خان، خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ اقدس میں حدیثاً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے میرے آقا، میرے مولا، اپنے بارگاہ میں قبول مقبول فرما لیجئے میرے مولا، بالخصوص اس فاتحہ خوانی کے ثواب خواجہ عباس خان، خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ اقدس میں حدیثاً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے میرے مولا، قبول فرما لیجئے آپ کے جد امجد کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے آپ کے صاحبزادے صاحبزادیوں کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے آپ کے تمام مرید مریدان کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے آپ کے تمام خلفاء کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے آپ کے پیر مرشد خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے خواجہ ابراہیم بن ادھم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے بابا فرید گنج شکر کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے احمد علی صادقی دلیری کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے امیر خسرو رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے خانواد چشتیہ کے تمام مسلمان دین کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے مولا، اس فاتحہ خوانی کے ثواب شاہ بغدادی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے انجان پیر رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے نب بابا رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے مالک امراجہ شریف صاحب رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے شرف الدین بہاری نجم القبرہ مجید شاہ قادری بابا تاج الدین وارث علی شاہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے داتا علی حجبیری میاں میر بری امام شم تبریز مولا روم مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے مولا سخی لال شہباز قلندر عثمان مروندی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے مو علی شاہ قلندر کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے رابعہ بصری رحمت کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا، قبول فرما لیجئے مالک مولا تمام مسلمان دین تمام اولیاء کاملین کے بارگاہ میں درجہ بدرجہ شہید کے سلسلہ قادریہ اسفند دیار کو تا قیامت قائم و دائم فرما دیجئے مولا، چراغ اسفند دیار کو دونوں جہاں میں روشن فرما دیجئے مولا، چراغ اسفند دیار کو تا قیامت تک روشن فرما دیجئے مولا، مشرق سے مغرب تک جنوب سے شمال تک میرے مرشد کا بول بلا تا فرما دیجئے مولا، کرم فرما دیجئے مولا، رحم فرما دیجئے مولا، ہمارے صوفی شاہ محمد مختار احمد قادری تیزی بخشی اسفند دیار کے مقامات درجات کو بلند سے بلند تر فرما دیجئے، انہیں عمر درازی عطا فرما دیجئے، صحت تندرستی عطا فرما دیجئے مولا، ان کو سلسلے کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے مولا، ہم سب کو اپنے سلسلے کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے مولا، کرم فرما دیجئے مولا، ہمارے مرشد کے حال پہ رحم و کرم فرما دیجئے مولا، ہماری دونوں بہنوں پہ مولا خاص کر مولا رحم و کرم فرما دیجئے، خواجہ عباس جان کے صدقے میں مولا کرم فرما دیجئے، انہیں صحت تندرستی عطا فرما دیجئے، عمر درازی عطا فرما دیجئے مولا، ان کے مقامات درجات کو بلند
سے بلند تر فرما دیجئے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا اپنے ہر طرح کے نظر بس سے محفوظ فرما دیجئے، حتی ہے وفات بریات اور ریاض سے لحاظ سے محفوظ فرما دیجئے، دین و دنیا کی تمام خوشی عطا فرما دیجئے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا گنہگار خطاکار ملبت کی بھار آپ کے حضور ہاتھ اٹھائے، آپ کے رحمت پیاس لگائے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا ہم سب کے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما دیجئے، مولا درگزر فرما دیجئے، مولا ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، مولا ہمیں برے سوچ برے خیالات برے اعمال برے کردار سے بچا لیجئے، مولا ہر وقت ہر گھڑی ہر لمحے اپنی تصورات اپنی خیالات میں رکھیے، مولا ہم سے وہ کام لیجئے جس میں آپ کی رضا ہے، مولا ہمیں وہ کام سے بچا لیجئے جسے آپ نے منع فرمایا، مولا ہم سب خوار ہیں برکار ہیں بدعمل ہیں بد کردار ہیں، مولا مولا کسی لائق نہیں، مولا کسی قابل نہیں، آپ چاہیں تو کسی لائق بنا دے، مولا مولا نفس کے روندے ہوئے شیطان کے بہکائے ہوئے آئے خالی ہاتھ پھیلائے ہوئے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا دل میں سکھ لے، مولا شرکت کی مولا ہم سب کے جائز حاجات کو پوری فرما دیجئے، ہمارے علی غلام حسین بھائی جو بیمار ہیں مولا انہیں صحت تندرستی عطا فرما دیجئے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا رحم و کرم فرما دیجئے، مولا رحم و کرم فرما دیجئے، مولا رحم و کرم فرما دیجئے، مولا نظر کرم فرما دیجئے، مولا رحم فضل و کرم فرما دیجئے، یا وہ سبحان رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ایک ساتھ لنگر اسٹارٹ کریے گا، تھوڑا سا صرف صبر کر دیں. تمہارا عجب تمہارا حسن حسین لقب تمہارا